السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان عدنان کشمیری اور آپ دیکھ رہے ہیں عدنان کشمیری یوٹیوب چینل۔ تو ناظرین، آج کا ہمارا کچھ ویلوگ یوں ہے، آج جو ہم آپ کو علاقہ دکھانے کے لیے جا رہے ہیں اس کا نام ہے بڑالی۔ کوٹلی سے کچھ فاصلے پر ہے یہ خوبصورت منظر جو آپ کو دکھا رہا ہوں، اور یہاں کا خوبصورت منظر آپ اپنی آنکھوں کے ساتھ دیکھیں اور انجوائے کریں، اور ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ہمارا خوبصورت ولاگ کیسا لگا۔ اور ایسی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ کو آسانی سے مل سکے۔ تو ویڈیو دیکھیں اور کمنٹس باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا آپ کو ہمارا ولاگ کیسا لگا۔ اور یہ ہے کوٹلی سے تھوڑا سا آگے، اور کبھی آپ کا اتفاق ہوا تو یہ ویو ضرور دیکھیے گا، اور اس جگہ کا نام ہے بڑالی، کوٹلی بڑالی، آزاد کشمیر۔ تو انجوائے کریں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔